بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرين جنت اور اس کی صفات اور جنت کے حقدار کون یہ جو سلسلہ چل رہا تھا اسی سلسلے کی ایک کڑی آج ہے جس کا عنوان ہے جنت میں داخلہ جنت میں داخلہ اس سے پہلے ہمیں اور آپ کو چند باتوں پر توجہ دے لینی چاہیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جنت پاک ہے جنت مکمل طور پر طاہر ہے اور جنت میں وہی شخص داخل ہوگا جو ہر اعتبار سے پاک اور صاف ہوگا جب تک اس میں ظاہری اور باطنی طور پر کسی بھی قسم کی آلائش پائی جا رہی ہے وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا چنانچہ وہ حدیث جو صحیح بخاری میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب مؤمنین جہنم سے نجات پا جائیں گے یعنی پل صراط پر سے ان کا گزر ہو جائے گا تو جنت میں داخلہ سے پہلے ایک چھوٹے پل جسے حدیث میں قنطرہ کہا گیا ہے اس پر انہیں روک لیا جائے گا اور وہاں پر ان کے مابین اگر کچھ حقوق باقی رہ گئے ہیں کسی کا کسی کے اوپر حق باقی رہ گیا ہے کسی کا کسی پر کوئی ظلم رہ گیا ہے تو جب تک ایک دوسرے سے صفائی نہیں ہو جائے گی کسی کو جنت میں جانے کی اجازت نہیں ہوگی تو چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فَيُقَصُّ لِبَعْضِهِمْ مِنْ بَعْضِ مَظَالِمَ كَانَتْ فِي الدُّنْيَا ان میں سے بعض کے اوپر جو دنیا میں کسی بھی قسم کا ظلم ہے مالی ظلم ہے جسمانی ظلم ہے عزت کے اوپر کوئی حملہ ہے کسی بھی قسم کا ہے وہاں ہر ایک کا معاملہ صاف کر دیا جائے گا حتی اذا حذبوا ونقوا جب مکمل طور پر صاف ہو گئے اور حذبوا اس کی صفائی کر دی گئی تب انہیں جنت میں داخل ہونے کی اجازت دی جائے گی تو معلوم یہ ہوا کہ جنت میں داخلہ سے پہلے اور پل صراط پر سے گزرنے سے پہلے مسلمانوں کے ان لوگوں کے خصوصاً جن کے اوپر جنت واجب ہو چکی ہے ان کا باہم ایک دوسرے سے ان کا حق دلایا جائے گا پھر دوسری چیز اس سلسلے میں یہ قابل غور ہے کہ دیکھئے جنت میں داخلہ یہ آخرت کا معاملہ ہے اسی لیے کوئی بھی شخص اپنی وفات سے پہلے جنت میں نہیں جا سکتا یا بلکہ اور آگے بڑھ کر کے کہیں کہ کوئی بھی شخص قیامت کے دن جب تک سب کا حساب اور کتاب نہیں ہو جائے گا وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا الا سوائے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کا کہ ان لوگوں کو جب اللہ تبارک و تعالی نے پیدا فرمایا تو انہیں جنت میں رکھا اور سوائے
ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ آپ کو جب معراج کرائی گئی تو آپ کو اس موقع پر جنت اور جہنم کی بھی سیر کرائی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنت میں داخلہ ہوا، جیسا کہ وہ حدیث ابھی قریب ہی گزر چکی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دخلت الجنہ، میں جنت میں داخل ہوا۔ ہاں البتہ کچھ لوگوں کی روحیں ہیں جنہیں ان قیامت سے پہلے جنت میں داخلہ نصیب ہے، یہ روحیں مؤمنین کی ہیں اور یہ روحیں شہداء کی ہیں۔ شہداء کی روحوں کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ ارواحهم فی جوف طیر خضر، ان کی روحیں سبز چڑیوں کے قالب میں ہیں، لہا قنادیل معلقۃ تحت العرش، ان کے لیے ایسے قندیل ہیں جو عرش کے نیچے لٹک رہے ہیں، وہ ان کی اصل جگہ ہے، البتہ انہیں اجازت ہے تسرح فی الجنہ، جنت کے اندر جہاں چاہیں آئیں اور جائیں۔ اسی طریقے سے عام مومنین ہیں، عام مومنین کی روحیں جنت میں ہیں لیکن شہداء کی روحوں سے اختلاف ہے، عام مومنین کی روحوں کو سبز چڑیوں کے قالب میں کر کے ان کے مقام کے لحاظ سے جنت کے کسی درخت سے لٹکا دیا گیا ہے، تو شہداء کی روحوں کو تو یہ شرف حاصل ہے کہ شہداء کی روحیں جنت میں جہاں چاہیں آتی جاتی ہیں، البتہ عام مومنین کی روحیں جو ہیں وہ اپنی جگہ پر ایک ہی جگہ ٹھہری ہوئی ہیں۔ ان کے علاوہ کوئی بھی شخص جنت میں قیامت سے پہلے جا نہیں سکتا۔ تیسری بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ جنت اللہ تعالیٰ نے کس کے لیے بنائی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت جو بنائی ہے وہ اپنے مومن اور متقی بندوں کے لیے بنائی ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَتِلْكَ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ وَتِلْكَ الْجَنَّةُ نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا، ہم اس جنت کا وارث اپنے ان بندوں کو بنائیں گے جو ہمارے بندے متقی اور پرہیزگار ہیں۔ گویا جنت صرف انہیں ملنے والی ہے جو متقی ہوں گے، پرہیزگار ہوں گے، اور جو لوگ گناہوں، فسق و فجور، کفر اور شرک کے اندر مبتلا ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں جنت میں داخل نہیں کرے گا، جیسا کہ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى، جو اللہ تبارک و تعالی کے پاس اس حال میں حاضر ہوتا ہے کہ اس نے نیک عمل کیا تھا تو اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک یہی وہ لوگ ہیں جنہیں بلند مقامات جنت میں حاصل ہیں۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک سے زائد بار لوگوں میں یہ اعلان کر دیا تھا کہ لا يدخل الجنة الا نفس مسلمہ، جنت میں وہی داخل ہوگا جو نفس، جو جان، جو روح، جو ذات مسلمان ہوگی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی اعلان فتح خیبر کے موقع پر کرایا تھا، اور یہی اعلان جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر جو خطبہ دیا ایام تشریق میں، تو وہاں آپ نے ایک صحابی بشر بن سحیم نامی سے فرمایا جا کر کے اعلان کر دو لا يدخل الجنة الا نفس مسلمہ، کہ جنت میں اگر کوئی داخل ہوگا تو وہ مسلمان ہی روح ہے یا مسلمان کی ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی اور جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ یہ حدیث سنن ماجہ میں تفصیل کے ساتھ مروی ہے۔ اب اس سلسلے میں ہم آتے ہیں جنت میں داخلے سے متعلق۔ دیکھیے جنت میں داخلہ سب سے پہلے جس کا ہونے والا ہے اسے ہم دو حصوں میں بانٹتے ہیں، ایک حصہ تو وہ ہے جماعت کے لحاظ سے اور ایک حصہ وہ ہے افراد کے لحاظ سے۔ جماعت کے لحاظ سے سب سے پہلے جنت میں داخلہ امت محمدیہ کا ہوگا، یہ اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کو یہ فضیلت دی ہے، اور فرد کے لحاظ سے سب سے پہلے داخلہ جو ہوگا وہ نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا۔
آپ سے پہلے جنت میں کوئی بھی شخص داخل نہیں ہوگا، آپ کی امت بھی داخل ہوگی تو آپ کے بعد داخل ہوگی۔ چنانچہ وہ حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نحن الآخرون الاولون یوم القیامہ، ہم آخری ہیں اور اول ہیں قیامت کے دن، یعنی اس دنیا میں تو ہم آخر میں آئے، ہم سے پہلے بہت سی امتیں گزر چکی ہیں، بلکہ 69 ایک کم 70 امتیں ہم سے پہلے گزر چکی ہیں، ہم سب سے آخر میں آئے ہیں، البتہ قیامت کے دن ہم سب سے پہلے ہوں گے۔ وَنَحْنُ أَوَّلُ مَنْ يَدْخُلُ الْجَنَّةِ، ہم وہ پہلی امت ہیں، یعنی ہماری امت جو جنت میں داخل ہوگی، حالانکہ یہود اور نصارہ کو ہم سے پہلے کتابیں دی گئی ہیں۔ اسی طریقے سے افراد کے لحاظ سے دیکھیں تو افراد میں جو شخص غریب اور فقیر ہے، جو مسکین اور محتاج ہے، وہ اس شخص کے مقابلے میں جو زیادہ پیسے والا اور زیادہ مالدار ہے اس سے پہلے جنت میں جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ فقیر اور مسکین جو ہوں گے، شرط یہ ہے کہ ان کے اندر ایمان پایا جائے، تقویٰ پایا جائے، تو ان کے پاس اتنا مال نہیں جس کا وہ حساب دیں گے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی انہیں جنت میں عام مالداروں سے پہلے داخل کرے گا۔ چنانچہ صحیح بخاری میں جو حدیث حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قمت علی باب الجنہ، میں جنت کے دروازے پر کھڑا ہوا تو فکان عامت من دخلها المساکین، زیادہ تر اس میں جو پہنچے ہوئے تھے، داخل ہو گئے تھے پہلے پہل، وہ مسکین لوگ تھے، واصحاب الجد محبوسون، اور مالدار لوگوں کو ان کا حساب، ان کا کتاب، اور ان سے ان کے تمام مالوں کا حساب لینے کے لیے انہیں روک دیا گیا ہے۔ جہاں پہلے جنت میں داخل ہوگی اس امت کی تعداد بھی دیگر امتوں کے مقابلے میں جنت میں سب سے زیادہ ہوگی۔ چنانچہ وہ حدیث جسے امام دارمی رحمہ اللہ، امام ابن حبان رحمہ اللہ اپنی صحیح میں حضرت بریدہ ابن خصیب سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنتیوں کی کل 120 صف ہوگی، یعنی سارے کے سارے جنتی 120 صف کے اندر تقسیم کر دیے جائیں گے۔ ایک صف میں کتنے ہزار، کتنے لاکھ، کتنے کروڑ لوگ ہوں گے، ان کی تعداد کو اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی اور نہیں جان سکتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنتیوں کی 120 صف ہوگی، ان میں سے 80 صف جو ہوگی وہ صرف امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی، اس کے بعد دوسرے جو لوگ ہوں گے، یعنی 40 صف، اس کے اندر دیگر تمام نبیوں کے امتی ہوں گے۔ تو امت محمدیہ جہاں جنت میں سب سے پہلے جائے گی، وہیں امت محمدیہ کی تعداد جنت میں سب سے زیادہ بھی ہوگی۔ اسی طریقے سے جنت میں سب سے آخر میں جو اس امت کے لوگوں کا داخلہ ہوگا، وہ امت کے گنہگاروں کا ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے بہت سے ایسے گناہ کیے ہیں، اس لیے ان گناہوں کی سزا چکھنے سے پہلے پہلے انہیں جنت میں داخلہ دینا مشکل ہوگا۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان میں سے بہت سے لوگوں کے اوپر رحم فرمائے اور جنت میں داخل کر دے۔ اس سلسلے میں جو حدیث خصوصی طور پر قابل ذکر ہے، وہ مسند احمد کی وہ لمبی حدیث ہے جسے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مومنوں کو جہنم سے نجات مل جائے گی، تم کا ہر شخص جب جنت میں پہنچ جائے گا اور وہاں پہنچ کر کے لوگ محاسبہ کریں گے، تو دیکھیں گے کہ ہمارے فلا فلا مسلمان بھائی جنت میں نہیں آئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت مومنین جو ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بڑی ضد کریں گے، جتنی ضد اس دنیا میں کوئی آدمی اپنے کسی بڑے سے کرتا ہے، اس سے کہیں زیادہ ضد مومنین اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت میں داخل ہونے کے بعد کریں گے، اور کہیں گے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ،
فلا فلا لوگ ہمارے ساتھ روزہ رکھتے تھے ہمارے بھائی ہیں ہمارے ساتھ نماز پڑھتے تھے ہمارے ساتھ حج کرتے تھے اے اللہ تبارک و تعالی آپ نے انہیں تو جہنم میں داخل کر دیا ہے اللہ تبارک و تعالی ان سے فرمائے گا اذهبوا فاخرجوا من عرفتم من الجنہ جس کو تم پہچان رہے ہو جہنمیوں میں سے جاؤ اس کو نکال کر کے لے آؤ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا بعض لوگ وہ ہیں جہنم کی آگ جن کی ٹخنے تک ہوگی کچھ لوگ ہیں جہنم کی آگ جن کے گھٹنے تک ہوگی البتہ جہنم کی آگ ان کے چہرے ان کے صورت کو اور سجدے کے نشان کو کھائے گی نہیں تو جن لوگوں کو وہ لوگ پہچانیں گے انہیں نکال کر کے لے کر کے آئیں گے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا جاؤ جس کے دل کے اندر ایک دینار کے برابر ایمان ہے اس کو بھی نکال کر کے لے آؤ جس کے دل میں آدھے دینار کے برابر ایمان ہے اس کو بھی نکال کر کے لے آؤ حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا جس کے دل میں ذرے کے برابر ایمان ہے اسے بھی تم جہنم سے نکال کر کے لے آؤ چنانچہ جب سب اپنے تمام ساتھیوں کو جنہیں وہ لوگ پہچان رہے ہوں گے نکال کر کے لے آئیں گے اس کے بعد فرمائیں گے اے اللہ تبارک و تعالی اب تو جہنم میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے جس کے اندر کوئی خیر ہو اس وقت اللہ تبارک و تعالی کی رحمت جوش میں آئے گی اللہ تعالی اپنی رحمت کا اظہار فرمائے گا اور فرمائے گا مسلمانوں نے شفاعت کی فرشتوں نے شفاعت کی نبیوں نے شفاعت کی سارے لوگوں نے شفاعت کی ہے وَبَقِيَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ البتہ ارحم الراحمین کی شفاعت باقی ہے چنانچہ اللہ تبارک و تعالی اپنے قبضہ اپنی مٹھی میں سے تین مٹھی اللہ بہتر جانتا ہے اللہ تبارک و تعالی کی مٹھی میں کتنے لوگ آئیں گے تین مٹھی جہنم میں ڈالے گا اور وہاں سے لوگوں کو نکالے گا یہ وہ لوگ ہوں گے جو بالکل جل کر کے راکھ ہو گئے رہے ہوں گے اللہ تبارک و تعالی انہیں لے آ کر کے نہر حیات میں پانی ایسا پانی جس سے ان کو دوبارہ زندگی مل جائے گی اس کے پاس رکھے گا اور ان کے اوپر وہ پانی ڈالا جائے گا جس پانی کی اثر سے ان کے جسم دوبارہ تیار ہوں گے اور پھر انہیں اللہ تبارک و تعالی جنت میں داخل کر دے گا اور یہ فرمائے گا آج کے بعد سے ہم تمہارے اوپر کبھی ناراض نہیں ہوں گے اس طریقے سے لوگ جنت کے اندر پہنچ جائیں گے پھر امت محمدیہ کے بعد سلسلہ بسلسلہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کس امت کو اس کے بعد رکھے گا امت موسیٰ کو رکھے گا امت عیسیٰ کو رکھے گا یا کسی اور نبی کی امت کو رکھے گا البتہ تمام لوگ جو ایمان لے آئے اور عمل صالح کیے ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں جنت میں داخل کرے گا اب اس کے بعد ناظرین میں آپ کے سامنے ایک بڑی اہم بات رکھنا چاہتا ہوں جس پر توجہ دینا ہم میں سے ہر شخص کے لیے فرض ہے اور ہم میں سے ہر شخص کا یہ فرض بنتا ہے کہ ان چیزوں کا اہتمام کرے اور یہ چیزیں کیا ہیں یہ وہ چیزیں ہیں کہ ان کے اہتمام سے ہم اور آپ جنت کے وارث بن جائیں گے دیکھئے اس سلسلے میں جیسا کہ ہم نے پہلے کہا سب سے اہم چیز جو جنت میں لے جانے والی ہے وہ دین اور دین پر استقامت ہے ایمان اور ایمان پر استقامت ہے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اس بات کو بڑے واضح طور پر بیان فرما دیا ہے چنانچہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر قسم ہے زمانے کی قسم ہے عصر کے وقت کی یہ زمانہ شاہد ہے عصر کا وقت یہ گواہی دے رہا ہے کہ ان الانسان لفی خسر جن سے انسان خسارے میں ہے انسان گھاٹے میں ہے وہ ہمیشہ گھاٹے ہی کا سودا کرتا ہے جنت کے اوپر وہ جہنم کو ترجیح دیتا ہے اللہ تعالیٰ کی رضا پر اللہ کے غضب کو ترجیح دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ خسارے میں ہے ہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس خسارے سے بچے ہوئے ہیں وہ کون ہیں
إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. وہ لوگ جو ایمان لے آئے, اپنے کو ایمان کی دولت سے مالا مال کیا, اپنے کو ایمان کی زینت سے مزین کیا, تو ایمان لے آئے, اور ایمان لے آ لینا ہی کافی نہیں ہے بلکہ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اور نیک عمل کیا. ایمان لے آئے اور نیک عمل کیا, اس کے بعد وَتَوَاصَوْا, یہی نہیں کہ ایک بار ایمان لے آ لیے, نیک عمل کر لیا, معاملہ ختم ہو گیا, ایسا نہیں ہے بلکہ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, وہ اس کے اوپر ثابت قدم بھی رہے, صرف اپنے ہی نیک عمل پر اکتفا نہیں کیا, وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, لوگوں کو حق کی وصیت کرتے رہے, لوگوں کو حق باتیں بتاتے رہے. جہاں اپنے ایمان لے آئے اور نیک عمل کیا, لوگوں کو بھی ایمان کی دعوت دیتے رہے اور عمل صالح اور نیک عمل کے اوپر ابھارتے رہے. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, اور صبر کی وصیت کرتے رہے. وہ یہ بتاتے رہے کہ دیکھو اے لوگو, خسارے سے بچنے کے لیے صبر کرنا ضروری ہے. یہ صبر کرنا جو سب سے اہم ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کے اوپر صبر کرنا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرامین کی ادائیگی پر صبر کرنا ہے. اور یہ صبر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جس چیزوں سے منع کیا ہے اس سے رک جانے پر صبر کرنا ہے. یہ صبر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو حرام کیا ہے اسے چھوڑ دینے پر صبر کرنا ہے. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, تو وہ لوگ حق کی وصیت کرتے رہے اور صبر کی وصیت کرتے رہے. اسی چیز کو دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالی ان الفاظ میں ارشاد فرماتا ہے, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہم ایمان لے آئے, ان الذین قالوا ربنا اللہ, جن لوگوں نے کہا کہ میرا رب اللہ ہے, رب میرا اللہ ہے, اسی نے مجھے پیدا کیا ہے, وہی میرا مالک ہے, اسی کا حکم میرے بارے میں چلتا ہے, لہذا ہم اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں اور اسی کی عبادت کرتے ہیں. ثم استقاموا, پھر اس کے اوپر وہ جم گئے, اس کے اوپر اڑے رہ گئے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون, تو نہ ان کے اوپر کسی بھی قسم کا خوف ہے, مستقبل میں ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہے. وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, اور نہ ہی انہیں کوئی حزن اور کوئی غم لاحق ہوگا. یہ کون لوگ ہیں؟ اولئک اصحاب الجنة خالدین فیہا جزاء بما کانوا یعملون, یہی وہ جنتی ہیں. کون لوگ؟ جو لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اسی کے اوپر جم گئے, اسی کے اوپر اڑے رہے, اپنے ایمان پر ثابت قدم رہے, تو اولئک اصحاب الجنہ, یہی وہ لوگ ہیں جو جنتی ہیں, انہیں لوگوں کو جنت ملے گی. ہم جزاء بما کانوا یعملون, اور یہ جنت انہیں اس سبب مل رہی ہے, اس چیز کے بدلے کے طور پر مل رہی ہے کہ وہ دنیا میں نیک عمل کرتے رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب کہ بنیادی چیز جنت میں داخل کرنے والا جو عمل ہے, وہ سب سے اہم عمل ہے, وہ یہ ہے کہ ایمان لے آنا. جیسا کہ اس آیت میں بتایا گیا ان الذین قالوا ربنا اللہ, ایمان لے آنا, عمل صالح کرنا اور اس کے اوپر ثابت قدم رہنا. پھر اس کے بعد فردی طور پر, انفرادی طور پر, وہ کون کون سے اعمال ہیں جو ہمارے آپ کے جنت میں جانے کا سبب بنیں گے, اسے اگلی مجلس میں ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں, یہ امید کرتے ہوئے کہ ہم اور آپ ہر ممکن کوشش کریں کہ ہم ان اعمال کے اوپر ثابت قدم رہیں جو عمل ہمیں جنت طرف لے جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.